بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارأيت الذي ينهى عبدا اذا صلى ارأيت ان كان على الهدى او امر بالتقوى ارأيت ان كذب وتولى الم يعلم بان الله يرى صدق الله العلي العظيم. آیت نمبر 9 سے لے کر آیت نمبر 14 تک کے معانی آپ کی خدمت میں بیان کیے جا رہے ہیں. ارائیتا کا معنی بیان ہو چکا, اس آیت کے معنی بیان کر دیے گئے. عبدن اذا صلى, اس آیت کے معنی بیان کر دیے گئے. اگلی آیت ہے ارائیتا ان کان علی الہدا. ارائیتا میں حمزہ آپ کو بتایا جا چکا کہ سوال پوچھنے کے معنی میں آتا ہے. رأیتا ظاہری آنکھوں سے دیکھنے یا دل کی آنکھوں سے دیکھنے, جس کا معنی غور و فکر کرنا ہوتا ہے, اس معنی میں آتا ہے. ان کان علی الہدا, ان یعنی اگر, کان ہو یا تھا کے معنی میں آتا ہے, علی پر کے معنی میں آتا ہے. مثلا اگر میں کہوں کہ علی العرش, اس کا معنی ہوگا عرش کے اوپر, عرش پر. اگلا لفظ کے جو جس کا معنی ذرا زیادہ وضاحت طلب ہے وہ ہے الہدا. ہدا کا معنی ہے ہدایت اور رہنمائی اور رستہ دکھانا. لفظ ہدایت کا بنیادی ترین معنی ہے لطف کے ساتھ, نرمی کے ساتھ کسی شخص کی, کسی چیز کی رہنمائی کرنا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جو لفظ ہدایت استعمال کیا ہے, اگر ہم اس کے تمام استعمالات کو دیکھیں تو ہدایت کے معنی چار معنوں میں تقسیم ہوتے ہیں. سب سے پہلا جو ہدایت کا درجہ اور مرحلہ ہے وہ ہے ہر چیز کو انسان, خداوند عالم نے انسان سمیت, حیوانات سمیت, درختوں اور پودوں سمیت, اور حتیٰ کہ ذرات جن کو ہم بے جان سمجھتے ہیں, ان ذرات سمیت ہر چیز کو اس کی حیثیت کے مطابق, اس کی شخصیت کے مطابق, اس کی ضروریات کے مطابق ہدایت فرمائی ہے. قرآن کریم سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 50 میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے جو اللہ کا تعارف کرواتا ہے فرعون کے دربار میں, وہ اس طرح سے ہے. قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى. حضرت موسیٰ نے فرعون کو اپنے رب کا تعارف اس طرح سے کروایا, ربنا ہمارا رب, الذي وہ ہے, اعطى كل شيء خلقه, جس نے ہر چیز کو اس کی خلقت اور اس کا وجود عطا کیا, ثم هدى, اور یہ وجود عطا کرنے کے بعد اس کی ہدایت بھی کر دی, جو اس کی بنیادی ضروریات تھی اور صفات تھی وہ اس کے اندر رکھ دی. مثال کے طور پر آپ کائنات کی کسی بھی چیز کو لے لیں, اور آج جو بات سائنسدانوں کے لیے, اس کائنات میں غور کرنے والوں کے لیے تعجب کا باعث ہے اور ان کے لیے ایک بہت بڑے سوال کی حیثیت رکھتی ہے, وہ یہ ہے کہ ہمارے ارد گرد پھیلی ہوئی یہ کائنات کے جو مادے سے بنی ہے, اور ہم یہ کہتے ہیں کہ مادہ شعور نہیں رکھتا, اس کے باوجود ہم ہر چیز کو دیکھتے ہیں کہ بڑے منظم طریقے سے اس کا رویہ رہتا ہے اور اس کا بیہیویئر رہتا ہے. مثال کے طور پر اگر سب سے پہلے ہم اپنے وجود کے اندر, انسان اپنے وجود کے اندر غور کرے تو اس کے بدن کے اندر اتنے بیسیوں نظامات ہیں کہ جو خود بخود چلتے ہیں اور انسان انہیں نہیں چلاتا, ہر انسان یہ جانتا ہے. مثال کے طور پر انسان کے کانوں میں سننے کی صلاحیت, کہ جو آواز بھی کان کے پردے سے ٹکرائے تو کان کا پردہ سگنل بھیجتا ہے انسان کے دماغ کی طرف. اسی طرح جب انسان کو بھوک لگتی ہے تو اس کا معدہ سگنل بھیجتا ہے دماغ کی طرف اور اسے پتہ چل جاتا ہے مجھے بھوک لگی ہے. اسی طرح پیاس کا سگنل آتا ہے انسان کے دماغ کی طرف. اسی طرح آنکھوں کی دیکھنے کی صلاحیت, کہ کس طرح روشنی سے جو تصویر بنتی ہے ہماری آنکھ کے اندر بنے ہوئے اس کیمرے میں, اور پھر وہ سگنل بھیجتی ہے دماغ کی طرف اور ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہم اس چیز کو دیکھ رہے ہیں. اسی طرح ہمارے دلوں کا دھڑکنا اور وہ خون کے جو بدن میں استعمال ہو کر کثیف ہو جاتا ہے, واپس دل میں آ کر اسے صاف کیا جاتا ہے. اسی طرح ہمارے پھیپھڑوں کا
سانس لینے کا پروسیس، اسی طرح غذا کے ہضم کرنے کا پروسیس، اور بے شمار دوسری چیزیں کہ جو ہمیں اچھی طرح معلوم ہے کہ یہ سسٹم بنانے والے اور اسے چلانے والے ہم نہیں ہیں، لیکن وہ خالق کے جسے معلوم تھا کہ انسان کو زندہ رہنے کے لیے اور سروائیو کرنے کے لیے ان چیزوں کی ضرورت پڑے گی، ان آرگنس کی ضرورت پڑے گی اس کو اپنے بدن کے اندر، خداوند عالم نے وہ بنائے بھی اور ان کو ہدایت بھی کر دی۔ اسی طرح آپ حیوانات کو دیکھ لیجیے، ان کے اندر یہ سارا کا سارا نظام موجود ہوتا ہے۔ بے جان چیزوں کی طرف آ جائیے، پانی ہماری نظروں میں بے جان ہے، لیکن یاد رکھیے پانی اپنے اندر قانون کی پابندی کرتا ہے، اور اسی قانون کے ان قوانین میں سے ایک قانون یہ ہے کہ جب ایک خاص وزن کی اور ایک خاص طریقے سے بنی ہوئی کشتی کو پانی میں ڈالا جاتا ہے، اگرچہ وہ ہزاروں ٹن وزنی ہو لیکن وہ نہیں ڈوبتی، جبکہ دوسری طرف ایک پتلی سی سوئی یا ایک پن جو بہت وزن میں ہلکی ہے لیکن چونکہ پانی کے اس قانون کے مطابق نہیں ہوتی جس کے مطابق اللہ نے پانی کو پابند کیا ہے کشتی کو، کہ وہ کشتی کو اپنے اندر تیرنے دیتا ہے، چونکہ وہ سوئی اس قانون پر پورا نہیں اترتی، لہذا وہ پتلی سی سوئی ڈوب جاتی ہے، لیکن ہزاروں ٹن وزنی جہاز، بحری جہاز، وہ پانی میں تیرتے رہتے ہیں۔ اسی طرح آسمانوں میں اڑتے ہوئے پرندے کہ جن کو دیکھ کر انسان نے وہ قانون کشف کیا کہ جو پہلے دن سے ہوا میں موجود تھا، اور اس قانون کو کشف کر کے، ڈسکور کر کے، اور پھر اس پر اعتماد کرتے ہوئے، یہ جانتے ہوئے کہ یہ قانون کبھی دھوکہ نہیں دے گا، انسان نے خود ہواؤں میں اڑنے کے لیے جہاز بنا لیے۔ اسی طرح آپ اپنے ارد گرد پھیلی کائنات کی جن چیزوں کو دیکھیں، زمین کو ہدایت کر دی کہ اپنے ارد گرد بھی گھومنا ہے تاکہ دن رات میں بدل سکے اور رات دن میں بدل سکے، اور وہ بھی مخصوص اور منظم طریقے سے۔ پھر زمین کی ہدایت کر دی کہ سورج کے ارد گرد گھومنا ہے، جس کے ذریعے ہمارے موسموں کی تبدیلی عمل میں آتی ہے، اور اسی طرح یہ ہماری زمین اور یہ ہمارا سورج اور بے شمار ستارے اور سیارے کائنات کے وجود میں آنے کے وقت سے لے کر ایک منظم طریقے سے حرکت میں ہے۔ لہذا ہدایت کا جو پہلا درجہ ہے، وہ اللہ نے ہر چیز کو ہدایت عطا کی ہے تاکہ وہ سروائیو بھی کر سکے، باقی بھی رہ سکے، اور ان تمام چیزوں میں ہم جو منظم قوانین دیکھتے ہیں جن کو آج فزکس اور کیمسٹری کا نام دیا جاتا ہے، یعنی وہ سائنسز کے جو ان قوانین کو کشف کرتی ہیں۔ فزکس کیا کرتی ہے؟ انہی قوانین کو اپنے ارد گرد کی کائنات کو آبزرو کرتی ہے، پھر اس کے قوانین کو کشف کر کے اور اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کو استعمال کر کے نئی سے نئی چیزیں بنائی جاتی ہیں، جو کہ در حقیقت خلقت نہیں ہے، یعنی عدم سے وجود میں لانا، بلکہ بنی بنائی چیزوں کو ان کو ان کے اندر سے ان کے قوانین کو ڈسکور کر کے ان سے نئی چیزیں بنا لینا۔ انشاءاللہ ہدایت کے باقی معنی آئندہ درس میں بیان ہوں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔